बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज का डियर व्यूज़ बहुत अहम टॉपिक है, ज़िंदगी गुजारने के 10 सुनहरी उसूल। यकीन करें ज़िंदगी बदल जाएगी। देखें, ये वो उसूल है जो हम मुख्तलिफ चीज़ों से सीखते हैं। ज़िंदगी का पहला उसूल शहद की मक्खियों से हम सीखते हैं। क्या उसूल है? ये जो शहद की मक्खियाँ ना, ये छत्ता बनाकर रहती हैं एक कम्युनिटी के अंदर, और फूलों का रस हासिल करने के लिए जिससे उन्होंने शहद बनाना है, 5,000 मील का सफ़र तय करके जाती हैं और उसके बाद आके ये शहद बनाती हैं। इनकी कारीगरी इतनी ज़बरदस्त है कि गर्मियों में जब शहद का गाढ़ापन ज़रा कम होता है ना, तो ये अपनी परों से उसको हवा देती है, और जितना उसका ज़ायद पानी होगा जो पिघल रहा होता है, जैसे हमें पसीना आता है, तो वो आबी बुखारात बन के उड़ जाता है। और पहला पॉइंट। दूसरा, ये किसी गैर मक्खी को अपने छत्ते में नहीं आने देती। इनके जितने काम हैं सब बड़ी मंसूबा बंदी प्लानिंग के साथ करती हैं ये। हत्ता कि अगर ये बहुत दूर जाती हैं और वहां इनको कोई फूलों का बाग नजर आता है, तो जब वापस आती हैं रस चूस के, तो ये आके अपने सिर्फ परों की मूवमेंट से जो है दूसरी मक्खियों को रास्ता समझा देती हैं। तो ये सारा सबक इंसान को शहद की मक्खियों से मिलता है कि आपने जो काम करना है प्लानिंग के साथ करना है, और आप अपनी कम्युनिटी की हिफाजत करें, अपने घर की हिफाजत करें, अपनी चीज़ों की हिफाजत करें, और प्लानिंग के साथ तरीके से काम करें, और सब मिलजुल के इकट्ठे रहें। इत्तेफाक और इत्तेहाद का दर्स शहद की मक्खियों से हमें मिलता है। दूसरा, आप देखिए कि दिन में सूरज निकलता है, बहुत रोशनी होती है। जैसे जैसे सूरज डाउन होता जाता है और गरूब होता जाता है, आहिस्ता आहिस्ता फिर चांद निकलने लग जाता है। गोया एक रोशनी खत्म, दूसरी रोशनी जाहिर हो गई। आप गौर करें, इसका मतलब है कि इंसान को किसी हालत में मायूस नहीं होना चाहिए, क्योंकि एक इम्कान खत्म तो दूसरा इम्कान शुरू हो गया। अगर एक मकान खाली होता है, एक मकान गिर जाता है, तो आप ये भी तो देखें कि इसका मतलब है दूसरे मकान बनने के लिए वहां पे जगह खाली हो गई है। तो गोया हर नाकामी के अंदर एक कामयाबी छुपी होती है। अगर आप फेल भी हो गए हैं ना, तो आपको अगले साल पास होने के लिए, ज्यादा नंबर हासिल करने के लिए बेहतर चांस मिल गया। तो ये सबक मिलता है हमें। नंबर 3 सबक जो हम हासिल करते हैं केकड़ों से। केकड़े को ना आप अगर एक टोकरी में रख दें, तो अगर कोई केकड़ा उसमें से बाहर निकलने लगेगा, तो बाकी केकड़े उसको खींचेंगे नीचे। ये हमें दर्श देते हैं केकड़े कि अपने जो आपकी कम्युनिटी है, जो आपका मोहल्ला है, जो आपका इलाका है, जो आपकी फैमिली है, कोशिश करें कि उस फैमिली को मजबूत बनाएं। उनमें से अगर कोई बाहर निकले तो उसको मत निकलने दें, वरना जंजीर टूट जाएगी, वरना इत्तेफाक व इत्तेहाद खत्म हो जाएगा, वरना आप कमजोर हो जाएंगे। नंबर 4 दर्स। हाथी हाथी तैर नहीं सकता। हाथी जब नदी पार कर रहा होता है ना, तो चल के करता है, तो ये आहिस्ता आहिस्ता आगे अपना कदम रखता है और पहले देखता है कि आगे जो मेरा कदम गया है, क्या वो जगह मेरा बोझ उठाएगी। अगर वो फील करता है कि बोझ उठाएगी, तो अगर अपने कदम पे वो बोझ डाल देता है, वजन डालता है, फिर नेक्स्ट कदम उठाता है, फिर नेक्स्ट उठाता है, आराम से सोच समझ के। तो ये चीज हमें दर्ज देती है कि रास्ते में खतरात बहुत होंगे, नाकामियां भी हो सकती हैं, आप गिर भी सकते हैं। तो आपने फूंक फूंक कर कदम उठाना है, हर काम बड़ी एहतियात से करना है, सोच समझ कर करना है आपने। जहां पेट्रोल होगा, जहां पे गैस होगी, वहां पे आग नहीं जलानी। जहां पे हारने का चांस होगा, वहां पे फुल प्लानिंग के साथ आपने काम करना है, और लापरवाही नहीं करनी आपने। ये जिंदगी का लेसन हमें हाथियों से मिलता है, क्योंकि उसका नुकसान क्या होगा कि हम बहुत पछताएंगे, हो सकता हम जिंदगी से हाथ धो बैठे। फिर अगला सबक। अगला सबक हमें शेर के एटीट्यूड से मिलता है। वो एटीट्यूड ये है कि ये जो शेर आदमखोर होते हैं ना, ये हर शेर आदमखोर नहीं होता। अगर आप शेर पर निशाना बांधते हैं और शेर को लगता है वो जख्मी हो जाता है, वो शेर आदमखोर बन जाता है और वो हर इंसान को फिर अपना दुश्मन समझता है। तो इसलिए इससे सबक मिलता है कि अगर आप अपने दुश्मन को मारने लगे हैं, तो आपने अपने दुश्मन को जख्मी करके नहीं छोड़ना। आप उस वक्त वार करें जब वाकई आपका वार जब वो कारगर हो। जख्मी करके छोड़ देंगे तो जख्मी शेर इंतहाई खतरनाक होता है।
تو آپ نے گویا سمپل ورڈز میں بولوں گا ناکامی والی پلاننگ کبھی نہیں کرنی. جو پلاننگ کرنی ہے کامیابی کے لیے کرنی ہے. اور کہا جاتا ہے کہ اگر آپ پلاننگ کر کے کام کرتے ہیں اور ناکام ہو جاتے ہیں مین کہ آپ نے پلاننگ ہی ناکام ہونے کی تھی. نیکسٹ لیسن نمبر 6. درخت کی خوبی ہے کہ جب یہ بڑھ رہا ہوتا ہے نا تو جتنا ہی اوپر جا رہا ہے اتنی اس کی جڑیں نیچے جا رہی ہوتی ہیں. یعنی اگر اس کا 2 فٹ اوپر بڑھا تو 2 فٹ اس کی جڑیں نیچے جائیں گی. پہلا پوائنٹ. دوسرا, آپ جب یہ بڑا ہو رہا ہے اب اس کو پانی دے رہے ہیں, اس کو کھاد ڈال رہے ہیں وغیرہ وغیرہ, اس کی لک آفٹر کر رہے ہیں, تو یہ ابھی اس وقت پھل نہیں دے رہا. لیکن جب یہ بڑا ہو گیا, تنومند ہو گیا, پھر یہ آپ سے پانی نہیں مانگے گا, کھاد نہیں مانگے گا, پھر یہ ساری عمر اوروں کو فائدہ پہنچائے گا, اوروں کو پھل دے گا. تو اس سے ہمیں درختوں سے 2 سبق ملے. نمبر 1, اپنی جڑیں مضبوط رکھو, بہت مضبوط رکھو, کمزور نہیں ہونا چاہیے. اور نمبر 2, جب آپ اپنے پیرنٹس پہ بوجھ بنے ہوئے ہیں, آپ چھوٹے ہیں لیکن جب پڑھ لکھ جائیں تو اس کے بعد آپ پیرنٹس کو پھر آپ نے تکلیف نہیں دینی, پیرنٹس کو دکھ نہیں دینا, پھر آپ نے خود اپنی محنت شروع کرنی ہے آپ نے, اور ساری عمر پھر آپ نے پیرنٹس کو کما کے دینا ہے. گویا پیرنٹس کو فیل ہو کہ ہم نے جو اس پر ایکسپینڈیچر کیے تھے, ہم نے خرچ کیا تھا, ہم نے جو انویسٹمنٹ کی تھی, آج ہمیں فائدہ مل رہا اس کا. نمبر نیکسٹ. اچھا, یہ جو ٹیوب لائٹ ہے یا بلب ہے, آپ دیکھیں اس کی روشنی بہت تیز ہوتی ہے. اس کے اوپر سے اگر آپ کور اتار دیں اس کی کوئی روشنی نہیں ہوگی. گویا یہ جو روشنی ہے, کیونکہ اس کے اوپر جو کور ہے نا, اس نے اس روشنی کو لمٹائز کر دیا, ایک لمٹ میں رکھا, تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بہت تیز روشنی بن گئی. تو یہ سبق ملا کہ اپنی زندگی کی لمٹس رکھو. آپ زیادہ اچھے جاؤ گے, زیادہ بہتر جاؤ گے, آپ زیادہ چمکو گے, آپ کی روشنی زیادہ ہوگی. تو یہ زندگی کا اصول بنانا ہے کہ آپ نے تیرنا ہے نا, آپ پانی پیچھے کی طرف دھکا دو گے. آپ نے آگے چلنا ہے یا بھاگنا ہے, زمین کو پیچھے آپ دھکیلو گے. آپ نے اوپر اچھلنا ہے, آپ زمین کو نیچے کی طرف دھکا دو گے, جتنا نیچے دھکا دو گے اتنا آپ اوپر اچھلو گے. تو یہ زندگی سے لیسن ہے جو ہمیں ان چیزوں سے مل رہا ہے. تو ٹیوب لائٹ سے ہمیں یہی لیسن ملتا ہے, جو ہمیں لیسن ملتا ہے, بلب سے ہمیں یہی لیسن ملتا ہے کہ اپنے آپ کو لمیٹائز کرو, زندگی کو اصول بنا لو. نمبر نیکسٹ. کہتے ہیں 2 جاپانیوں کی گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئی. جیسے ہمارے ٹکرائے تو دونوں پھر اترتے, ڈرائیور خوب ایک دوسرے کے ساتھ مار پیٹ اور لڑائی جھگڑا شروع کر دیتے. تو دونوں اترے, ٹکرا گئی, دونوں نے ایک دوسرے کو سوری کیا, ایک نے کہا میری غلطی ہے, دوسرے نے کہا میری غلطی ہے. دونوں کرتے کرتے دونوں نے ایک دوسرے کو معاف کر دیا. تو آپ دیکھیں کہ یہ کردار قوم کو کتنا عظیم بناتا ہے اور آپ کو کتنا آنریبل اور ریسپیکٹیبل بناتا ہے. تو اگر کہیں غلطی ہو جائے, دوسرے کی بھی غلطی ہو, تو آپ سوری کر لو, اپنی غلطی تب بھی سوری کر لو, لڑائی بڑائی سے بچ جاؤ گے بندہ. نمبر نیکسٹ. آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ نے سڑک کا سفر دیکھے نا, آپ نے پیدل چلنا ہے تو آپ فٹ پاتھ پہ چل رہے ہوتے ہو, اگر آپ نے بائک چلانی ہے آپ لیفٹ سائڈ پہ چلاتے ہو, اگر آپ نے کراس کرنا ہے تو آپ رائٹ سائڈ سے آپ کراس کرتے ہو. یعنی اس کا مطلب ہے کہ آپ اسی طرح فٹ پاتھ بنا ہوا آپ وہاں پہ چل رہے ہو. آپ نے اگر ٹرن کرنا ہے تو آپ اشارہ دو گے. گویا پوری زندگی میں آپ ایک اصول کے تحت زندگی گزار رہے ہو. اور سیکنڈلی آپ نے اپنی سپیڈ جو ہے وہ بھی لمٹ میں رکھی ہوئی ہے, کیونکہ خاص جو لمٹ ہے اس کو کراس نہیں کر رہے ہو. اور تیسرا پھر یہ ہے کہ آپ رولز کو فالو کر رہے ہو. تو یہ جو سڑک کا سفر ہے, چاہے آپ پیدل چل رہے ہو, چاہے آپ بائک پہ ہو, چاہے آپ گاڑی پہ ہو, جس طرح بھی آپ کر رہے ہو یا آپ ٹرن لے رہے ہو, آپ کچھ اصولوں کے تحت زندگی گزار رہے ہو. تو ہم نے اپنی لائف میں بھی اگر ہم اس طرح ہر چیز کا اصول رکھیں گے تو نتیجہ ہے کہ ہم کبھی ہماری نہ لڑائی ہوگی, نہ ہم کبھی ناکام ہوں گے, ہمیں ہر جگہ فائدہ ہی فائدہ ہوگا. دیکھیں نا, آپ سفر کرتے ہوئے آپ اوور ٹیکنگ اس جگہ نہیں کرتے جہاں پہ ٹرن ہوگا, آپ اوائڈ کرتے. بالکل اس طرح آپ نے جہاں پہ پاسبل نہیں ہے وہاں پہ آپ نے اوور ٹیکنگ نہیں کرنی, تو آپ آرام سے اپنی لائف جو ہے وہ گزار سکتے ہو. اور لاسٹ پوائنٹ, آپ کوشش کرو کہ زندگی میں آپ کو جو چیزیں نظر آ رہی ہیں سب سے لیسن لو, ہر چیز سے لیسن لو. مثلا فرش ہمارے نیچے ہے, ہمیں عاجزی کا سبق دیتا ہے, اور یہ بھی کہ سب کے لیے آپ فرش راہ آنکھیں کر دو, بہت عاجزی کرو, فخر و غرور نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہوگی. دیواروں سے ہمیں سبق مل رہا ہے کہ اوروں کے راز کو راز رکھ لو, اوروں کو چھپا لو, اوروں کو جتنا بھی آپ ان کے یعنی ان کو کوشش کرو بدنام ہونے سے بچانے کے لیے, ان کو وہ کر سکو, جو ہے فائدہ پہنچا سکو, فائدہ پہنچا دو. چھت ہمیں سبق دے رہی ہے کہ دوسروں کو بارش سے بچاؤ, دھوپ سے بچاؤ, گرمی سردی سے بچاؤ.
گویا ہر چیز ہمیں سبق دے رہی ہے، کوئی چیز ایسی نہیں جو ہمیں سبق نہ دیتی ہو۔ دروازہ آپ کو سبق دیتا ہے کہ جناب اگر کوئی آپ سے ملنے آنا چاہے اس کو آنے دینا، ٹھیک ہے، کوئی ایشو نہیں ہے، آپ سے آ کے مل لے، آپ سے بات چیت کر لے، کیونکہ اگر کوئی آپ سے ملنا چاہتا ہے تو یا وہ محبت میں پیار میں آپ سے ملنا چاہتا ہے یا اس کو آپ سے کام ہوگا، تو دونوں صورتیں میں آپ ان کے لیے بہتر ثابت ہو رہے ہو، تو اس سے بڑھ کر کیا اچھی بات ہوگی کہ آپ دوسروں کے لیے فائدہ مند ہو جاؤ۔ تو یہ زندگی کے یہ 10 اصول ہے، اگر ہم یہ اپنا لیں تو ہم بھی بہت سکھی ہوں گے، خوشحال ہوں گے، آنریبل بنیں گے، اور یہ ہمارا پورا معاشرہ ایسا ہو جائے گا اور ملک پورا کا پورا ترقی کرے گا۔ امید ہے یہ 10 قوانین آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔